इजाजत है जी। بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لے حسن علیہ الصلوۃ والسلام آو صلوات و علیہ صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد علی کے بغض میں ایسا نصیب ٹوٹ گیا توجہ ہے جی سارے آن دی رات دا پہلی پہلی سطر تلاوت کیتی ہے بہت سونا استقبال کیتا جی رات دا کافی پہر ہے کافی ٹائم ہو چکی ہے تے ذاکر سن سن کے منو پتہ تھکے بھی ہوئے ہو تھک جانا انسان دے فطرت ہے لیکن میں کوشش کر سا جناب دے مزاج اقدس تے پورا اترا پہلی پہلی سطر بھائی جان تہاڈی موجودگی دے وچ تہاڈے سارے دی دعاواں دے سائے چ رہ کے تہاڈے اس نوکر نے پہلی پہلی سطر تلاوت کیتی ہے کیڑی علی کے بغض میں ایسا
نصیب پھوٹ گیا، ذہن سے دامن عقل و شعور چھوٹ گیا، توجہ ہے جی سارے دی، ذہن سے دامن عقل و شعور بولیا جی آپ ذرا تھوڑا تھوڑا بول دیا ہوں تاکہ ماحول بن جاوے، ذہن سے دامن عقل و شعور، ذہن سے دامن عقل و شعور چھوٹ گیا اب ان کی نسل میں، کیسے کوئی حلالی ہو علم کو دیکھ کے جن کا نگاہ دور، سے کمی دے محتاج نہ ہون بھائی، دوویں ہاتھ بلند کر کے بولو بولو علی لال کلندر، تھوڑی زندگی دراز ہوئے جی میں نوکر آپ، تھوڑی زندگی دراز ہوئے، لاہور علی ملک حسین تھوڑی عزت بستر اس کے جزاف فرماوے، تھوڑی خیر ہوئے جی، اے پچھلے میرے بزرگا بھائیاں دی توجہ ہے جی، اجازت اچھا چلو تو ساگد پہ دوبارہ پڑھو، اس دے حصے دیے میں چار سترہ عظمت حسین بادشاہ دیاں اور پڑھ دیواں، تہاڈی زندگی دے حال ہوئے، بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے، بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے، اگلی سطر تے زبان دی دھرتی دا غیرت مانتے ادیب مجمع مکمل توجہ دا طالبان، پھر سن لو تاکہ اگلی سطر دی صحیح طرح سمجھ آ جاوے، پہلے حلالی موالی تو لے کے آخری حلالی موالی تک مکمل توجہ کرائیں، نوکر دی بعد وزن کرائیں، بھائی جان تے نوکر دے حق کے ڈھیر ساریاں دعاواں فرما دیا جی، یا سرب شڑوین منبر رسول تے کھلو کے حلالیاں موالیاں دا وکیل بن کے ساؤنڈ سپیکر وچ بابا دے دول بھائی جان اعلان کر کے بات اکھن دا حق رکھ دے، کیڑی گل، بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے، پھر اس کلام کو اللہ سلام کرتا، شاباش یار، جنت تو سونا ماحول بن گیا بھائی، کیا بات ہے بھائی، کیا بات ہے بھائی، ہاتھ اچیا علی والا جرت دے نال بولے علی دے نام دا، تھوڑی زندگی دراز ہوئے، بہت مہربانی بھائی جان، آپ جی ہیں آپ سلامت رہیں، سارے بولو بھائی حیدری، بنا وجود کے بنا وجود کے سر جو کلام کرتا ہے، پھر اس کلام کو اللہ سلام، پھر اس کلام کو اللہ سلام کرتا ہے، جہان بھر کے یزیدوں کا اس زمانے میں فقط حسین ہی جینا حرام کرتا، آپ جی ہیں بھائی آپ سلامت رہیں بھائی، کیا بات ہے بھائی، ہاتھ اٹھا، آپ جی قبلہ آپ سلامت رہیں، اچھا جی مقرر کر دیئے، سارے دا پروگرام ہے، سارے دا پروگرام ہے، دوبارہ پڑھا، چلے قبلہ آپ نے یہ بات کیا کہ مقرر کریں، اجازت علی بادشاہ دی عزت عظمت دی سترہ میں اور چار سنا دیواں، لڑائی نہ کر، فساد پیدا نہ کر، جھگڑا نہ بڑا، آ جھڑو دیا کہ جگ پا تینوں میڈا سیندا، علی کے نام کو اپنی پسند رکھا کر، شاباش آپ جی ہیں بھائی، آپ
سال سلامت نہیں کی ملا اٹھنا لے ہاتھ حسین دے ذکر وچ شالا کسے کمی دے محتاج نہ ہون بھائی لڑائی نہ کر اگلی سطر بھائی جان تہاڈی موجودگی دے وچ یاسرابا جنوی شفقت بھائی ممبر رسول تے کھلو کے پڑھنے لگا بلکہ حلالیاں موالیاں دے دلاں تے نقش کر دے لگائے لڑائی نہ کر فساد پیدا نہ کر جھگڑا نہ بنا آ جنوی دیا کے جگ پات نو میں دسے دا علی کے نام کو اپنی پسند رکھا کر اگر نہیں تو زبان اپنی بند رکھا اگر نہیں تو زبان اپنی بند بولیا جی یار اگر نہیں تو زبان اپنی بند اگر نہیں تو زبان اپنی بند رکھا کر اگر تو چاہے زمانے میں سر بلندی ہو علی کے نام کا نعرہ بلند رکھا آپ سلامت رہیں گے تھوڑی خیر ہوگی جی لو بھائی جان تسا سرکار کلندر کبریا دا نعرہ لوائے تے چار سطر میرے ذہن چ آ گئے جشن دا ماحول تھوڑا ہور بن جائے مزید دوبالا ہو جاوے توجہ ہے چار سطر سخی سرکار کلندر کبریا دی عزت عظمت دی یاسرب آپ چڑھوی ممبر رسول تے کھلو کے پڑھنی چاہندا ہے ادنا سے تالابوں میں سمندر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیغمبر نہیں آتا ادراک کی پرواز میں یاسر نے سنا ہے کتے کے خیالوں میں کلندر نہیں آتا بولو بولو سلامت رہے بھائی اللہ اکبر بھائی آپ سلامت رہے تھوڑی خیر ہوئے جی یار اس ٹائم میں ماحول تسا بڑھا دیتا بھائی علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق آپ سلامت رہے بھائی جی میں نوکر ہاں میں نوکر ہاں تہاڈی کیا بات ہے بھائی تہاڈے اس پنڈال دی کیا بات ہے نہیں یار میرے ویر نے جتنے جذبے دے نال نعرہ ماریا نا تساں جواب نہیں دیتا او گل سنو تہاڈی خیر ہوے تہاڈی خیر ہوے بھائی سلامت رہو بھائی ہے دری یا علی خوش ہو کے آکھیا کرو پتہ کیوں یاد رکھا جے ولایتوں کے حقیقی ہدف سے بولے گا اگر میں چپ ہوا کوئی نجف سے بولے گا بڑی عزت کا سمے بھائی جان اگر میں چپ ہوا کوئی نجف سے بولے گا ہاں علی کے حق میں جو بولا ہے اس زمانے میں علی لحد میں اسی کی طرف سے بولے گا سلامت رہیں بھائی آپ سلامت رہیں علی والا بولے ہاتھ اچا ہاتھ اچا ہاتھ اچا جندے ہاتھ دا مالک علی ہے غری آپ کی کیا بات ہے بھائی آپ کے اس پنڈال کی کیا بات ہے بڑی خیر ہو جی میری سوچ تو زیادہ تسا سونا آؤ جی بسم اللہ جی میں نوکر ہوں جی میں نوکر کلندر پاک دی روایت بار ادنا سے تالابوں میں سمندر نہیں آتا کافر کے گھرانے میں پیغمبر نہیں آتا ادراک کی پرواز میں یاسر نے سنا ہے کتے کے خیالوں میں کلندر نہیں آتا
آپ سلامت رہنے. اچھا جی میں تقریباً کوئی 3-3.5 گھنٹے ممبر تے بیٹھا ایویں گل ہے جی میں 3.5 آکھیا ٹھیک ہے تھوڑا جا یہ سارے جان دو ملک پاکستان دے نامور ذاکر شاعر میرے والد محترم کی بلا غلام رضا چھڑوی صاحب ملک پاکستان دے نامور ذاکر شاعر میرے چاچو جان میرے استاد محترم کی بلا اعجاز حسین چھڑوی صاحب شاعر گھرانے دے چشمہ چراغ لاہور علی ملکہ سینڈ قلم عطا کیتا ہے اے امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام دی عزت عظمت دے بھائی شفقت قصیدے تے پڑھنے ہی نے میرا دل چاہندا اے اتنے خوبصورت ماحول اچ اتنے عظیم اجتماع اچ ایک قصیدہ میں اپنا لکھیا ہویا سرکار با وفا دی عزت عظمت دا سناواں قبلہ غازی کی شجاعت کا یہ عنوان بھی ہوگا مشکیزے میں دریا ہے تو طوفان بھی ہوگا عباس کے پرچم کو ذرا غور سے دیکھو پنجا ہے تو بیعت کا گریبان بھی ہوگا ایتھے پڑھ کے گئے میرے شاگرد آخر نے کہا جی ضروریت شاہ اور پڑھ گئے نے قصیدہ ہے چلو میں اپنا لکھا ہے اے سچیاں دا ممبر ہے اے سچ قرآن دے وارثاں دا ذکر ہے اے میرے سر جڑا ایتھے جھوٹ بولے بڑا وڈا لعنتی اے قصیدہ جڑا میں پڑھن لگا میرا اپنا لکھا ہوا ہے ٹھیک ہے ہر کسی دا اپنا اپنا رنگ ہے اپنا اپنا طریقہ ہے اندازے بیاں رنگ بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نہیں ہے ایویں گل لیکن یاد رکھا جے مولا دے بہت بڑے ذاکر پڑھ گئے قصیدہ لیکن ایک گل یاد رکھا جے کپڑے جس تے ہومڑ پورے اس نوں یاد دے ٹھیک ہے جی پڑھیے قصیدہ صلوات میرے مولا دی عزت عظمت تے بلند آواز نہ تلاوت کرو آؤ جڑے چولے نبی دی دھی جڑے چول نبی دی دھی بھائی شفقت جی جڑے چول نبی دی دھی ہاتھ نال بڑھائے نے جڑے چول نبی دی جڑے چولے نبی دی دھی ہاتھ نال بنائے نے سرکار با وفا حضرت عباس سلمدار علیہ الصلوۃ والسلام کس عزت دے مالکن کس شان دے مالکن لاہور علی ملکہ سینڈ دا بیرام کتنی شان دا مالکن کتنی عزت دا مالکن کتنے وقار دا مالکن پہلے حلالی موالی تو لے کے آخری حلالی موالی تک مکمل توجہ کرائے میں جان نو کر دی بعد وزن کرے تے نو کر دے حق ڈھیر ساریاں دعاواں فرما دے اجے جڑے چول نبی دی دھی ہاتھ نال بنائے نے آجا میرا ویر جڑے چول نبی دی دھی ویکھیا جڑا میرے پاس ہے ہاتھ نال بنائے نے جڑے چول نبی دی دھی ہاتھ نال بنائے نے او چول علی دی صاحب حیدر نے اس کو پہ کر احساس کر دیا حیدر نے اس کو پہ کر احساس کر دیا اور فاطمہ کے پیار نے الماس کر دیا پھر اس کے بعد صبر و اطاعت کی گود میں زینب نے پال پال کر عباس کر دیا نعرہ حیدری بڑی خیر ہو رہی ایک صلوات بلند آواز میں تلاوت کروں گا
راضی ریا جی میرا دل چاہتا کہ میں دو ترے قصیدے منصور شاہ جی میں پڑھ دوں، اجازت ہے نا؟ بالکل نواں جا قصیدہ سرکار امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام دی عزت عظمت دا، کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو، تھوڑا تھوڑا بول دیا ویسے، کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو، پھر سنو، کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو، جنت کو طلب تھی کہ وہ جاگیر حسن ہو۔ شاباش بھائی، آپ جیئے بھائی، آپ سلامت رہیں۔ کیا اور بھلا منزل توقیر حسن ہو، جنت کو طلب تھی ہے نہیں تھی کہ وہ جاگیر حسن ہو۔ تہاڈی عزت دی قسم ہے بھائی جان، مل جائے صحابی کو بھی بخشش کا بھروسہ گر زیر کفن پرزہ تحریر حسن ہو۔ میرے مولا دی عزت عظمت تے صلوات بلند آواز نال تلاوت کرو۔ چلو کوئی گل نہیں جی، بلند آواز دی صلوات، ذرا جھکی آواز نال صلوات پڑھ لو۔ امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام بھائی جان ماں دی پاک آغوش وچ نازل ہوئے، اے نازل ہوندے ایویں گل ہے جی، آغوش طہارت وچ نازل ہوئے، آغوش عصمت وچ نازل ہوئے، سرکار محمد مصطفیٰ، کالی کملی والا محمد، حسنین شریفین دا پاک نانا، جناب سیدہ دا پاک بابا، ٹردے ٹردے دھی سیدہ دے گھر چائے۔ سرکار محمد مصطفیٰ پہلے اپنے نواسے دے چہرے دی زیارت کیتی، دھی مسلے تے، مسلے تے دھی، دھی دی آغوش وچ پتر، پہلے اپنے نواسے دے چہرے دی زیارت کیتی، زیارت کر کے پھر دھی سیدہ دے چہرے دی زیارت کیتی، تے سرکار محمد مصطفیٰ دھی سیدہ دے پاسے ویکھ کے جڑی گل کیتی سناواں۔ نبی دن سلام زہرا، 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 سلام نبی دین بار بار سلام کیوں پہ کر دینا، سلام زہرا، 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 تجھے مسلے پہ کبریا نے، تجھے مسلے پہ کبریا نے عطا کیا ہے امام زہرا، سلام زہرا، آپ جی ہیں۔ تجھے مسلے پہ کبریا نے عطا کیا ہے امام زہرا، توجہ ہے جی سارے، پاک حسین بادشاہ دے ممبر تے کھلوتا، میری سوچ تو، میرے معیار تو، میرے کد تو تساں سونا استقبال کیتا ہے،
میں تھوڑے تے راضی کھلوتا انشاء اللہ پاک لاہور علی ملکہ سین راضی ہوئے نبی آخر تجھے مسلے پہ کبریا نے عطا کیا ہے بھائی سائل جی عطا کیا ہے امام زہران سرکار محمد مصطفیٰ ایک دفعہ سرکار امام حسن بادشاہ دے چہرے دی زیارت کیتی وقت دی سیدہ دے پاس ویکھ گل کریا دے سیدہ میں محمد دی گل یاد رکھی ہے یہی محمد کا باک پن ہے خیر ہوئے یاسر آباد سنوی بھوانے دی دھرتی چکل ہو کے عظمت حسن علیہ السلام دیا سطرہ پڑھدا ہوئے تے بندے بچا جاون ہو نی سنگدا جیند دل وچ علی بادشاہ دی محبت وس دیے پہلے حلالی موالی تو لے کے آخری حلالی موالی تک مکمل توجہ کرائی سرکار محمد مصطفیٰ بھائی جناب میری طرف دیکھیں قبلہ سرکار محمد مصطفیٰ ایک دفعہ بھائی جان سرکار امام حسن مجتبیٰ دے چہرے دی زیارت کی تھی وقت دی سیدہ دے چہرے دی زیارت کر کے زیر لا مسکرائیں خندہ پیشنگل بول کے گل کڑیا دین سیدہ میں محمد دی گل یاد رکھی ہیں یہ سوز میں ہے یہ ساز میں ہے تھوڑی خیر ہو جی ایک سلوات میرے مولا دی عزت عظمت تے بلند آواز نال تلاوت کرو بھائی شفقت جی مولا دے بہترین ذاکر بہترین شاعر میرے بعد تشریف فرمائیں مالک عزت بخت رزق وچ ہور اضافہ فرماوے بہت خوبصورت لکھ دے بھی ہیں پڑھ دے بھی ہیں ایک قصیدہ بھیجن جڑا میں پڑھن لگا جڑی میں نظم تلاوت کرن لگا اس دا ایک ایک مصرع نہیں ایک ایک لفظ انتہائی کی ہوتی ہے دو مصرے آکھ دے ماں حسین خود ہی بتاؤ کہ کیا کہیں تم کو حسین خود ہی بتاؤ کہ کیا کہیں تم کو بدن بغیر تو اللہ ہی بات کرتا ہے آپ جی ہیں قبلہ علی والا بولے بھائی ہاتھ اونچا حیدری حسین خود ہی بتاؤ کہ کیا کہیں تم کو بدن بغیر تو اللہ ہی بات کرتا ہے ایک قصیدہ تلاوت کرنے لگا ایک ایک لفظ انتہائی توجہ طالب
میری سوچ تو زیادہ سونا تو استقبال کیتا ہے. میں تھوڑے تراضی کھلوتا شالا پاک لاہور علی ملکہ سنتا سی. ایک سلوات میرے مولا دی عزت عظمت بلند آواز میں دیتا. یا سیدہ ہاں سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا. بھائی جان سورج بھی بہت زیادہ روشنی, ستاریاں بھی بہت زیادہ روشنی, لیکن اتنی روشنی رکھن کے باوجود سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے. سورج نے ستاروں سے کہا قبلہ کیڑی شے سب سے الگ ہے, ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے. قبلہ بھائی جان توجہ میرے پاس سے, کون سی چیز سب سے الگ ہے؟ سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے, سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے. شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا. بھائی شب کا جڑیاں میں سطرہ پڑھن لگا شبیر کے خیمے, انہاں سطرہ تو تساں میرے پاس نہیں ویکھنے, پنڈال دے پاس ویکھنے, تے مینوں دسنا کیڑا بندہ نہیں بولیا شبیر کے خیمے کا دیا. حسین دے منبر دی عزت دی قسم, میں جڑیاں سطرہ تلاوت کرن لگا سارا پنڈال اپنے پیروں تے کھلو کے ساری رات جھڑی گئے, انہاں سطرہ تے داد دیندا رہے. تہاڈی داد دا وزن گھاٹو سی, نوکر دی پڑھی لکھی سطرہ دا وزن زیادہ. شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا. آپ کی کیا بات ہے, آپ کے کیا کہنے؟ جی میں نوکراں, میں نوکراں. شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے, شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے. اور میں جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور میں جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے, اور میں جو کہا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری. میں نوکر جی سارے کا پروگرام ہے, دوبارہ پڑھیے. بندہ ہاتھ کھڑا کرے, جنگا جنگا پروگرام نہیں ہے. مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے, مولا نے کہا میری.
سے الگ ہے مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے سارے حسین بادشاہ دے ماتمی کٹھے ہو کے بیٹھے آ ماتمیاں دے حصے دی 17 یاسر بادشاہ بھی ممبر حسین دے کھلو کے تلاوت کرنی چاہنا ہے پہلے حلالی موالی تو لے کے آخری حلالی موالی تک مکمل توجہ کرائے چھڑوی دی بات وزن کرائے بھائی جان تے نوکر دے حق کے ڈھیر ساریاں دعاواں فرما دیا جے خالق نے کہا جنت کو سر بھی ہے لے کے خالق نے کہا جنت کو سر بھی ہے لے کے خالق نے کہا جنت کو سر بھی ہے لے کے خالق نے کہا جنت کو سر بھی ہے لے کے خالق نے کہا جنت کو سر بھی ہے لے کے شبیر کے ماتم کا سلا سب سے الگ ہے شبیر کے ماتم کا سلا سب سے الگ ہے شبیر کے ماتم کا سلا سب سے الگ ہے شبیر کے ماتم کا سلا سب سے الگ ہے شبیر کے ماتم کا سلا سب سے الگ ہے زندگی دراز ہوئے اتھو تک قبلہ تسا سنے اپنی مرضی دے نال ایویں گل ہے جی اے میری منت حسین دا کرمن دی اسی دے نال ہاتھ جوڑ کے ادا پیاں جڑیاں 17 میں ہن تلاوت کرن لگا میری زندگی تو مہنگی میری زندگی تو قیمتیاں 17 پہلے حلالی موالی تو لے کے آخری حلالی موالی تک مکمل توجہ دا طالبان سورج نے ستاروں سے کہا سب سے الگ ہے شبیر کے خیمے کا دیا سب سے الگ ہے اور نے جو کہا میری خطا سب سے الگ ہے مولا نے کہا میری عطا سب سے الگ ہے خالق نے کہا جنت و کوثر بھی ہے لیکن شبیر کے ماتم کا سلا سب سے الگ ہے یا سرب آجنوین ممبر رسول دکھلو کے ساؤنڈ سپیکرچ بابا کے تو اعلان کر کے حلالیاں موالیاں دا ماتمیاں دا جوڑے بردار ہون دی اسی دے نال بات رکھن دا حق رکھدا کیڑی گل میسم سے حبیب ابن مظاہر نے کہا ہے کیا کہا ہے قبلہ میسم سے حبیب ابن مظاہر نے کہا ہے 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 شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے بسم اللہ جی جی میں نوکر ہوں میں نوکر صحیح پڑھو میں نوکر صحیح باجی مقرر باجی مقرر جی میں نوکر ہوں میں نوکر ہوں حسین دے ماتمی زندہ باد میں نوکر ہوں بھائی یا علی آکھن والے زندہ باد واسطے رہن یا علی آکھن والے آباد رہن گھر جتھے ذکر محمد والے محمد ہوندا ہے سارے دی اجازت ہے جی دوبارہ پڑھیے ہاتھ بلند کر کے بولو ہائے دری میسم سے حبیب ابن مظاہر نے کہا ہے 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 شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے تھوڑی خیر ہوئے جی وہ بس آخری قصیدہ تھوڑی خیر ہوئے جی اچھا جی جی ٹھیک ہے صلوات میرے مولا دی عزت عظمت بلند آواز
تھوڑی خیر ہوگی جی، بہت مہربانی۔ اور یاد رکھا جی، ٹھوکر مار دنیا دیا تختوں کو نظام قدرت حسین سنبھالے آئے۔ اس دین دے پودے نو حسین سخی لوگ پتراں نہ دے کے پالے آئے۔ وہ چلیا پھوک مار کے منہ نہ ساڑ لویں، اگے کئی واری تینو ڈالے آئے، اے دیوا تیتھو نہیں بجھنا، اینو پاک حسین نے پالے آئے۔ بے شک، بڑی خیر ہوگی، بہت مہربانی جی، بڑا سونا استقبال کیتا جی۔ لاہور علی ملکہ سین تہاڈی عزتاں چ اضافہ فرماوے، لکھاں تے کروڑاں سلام تہاڈے معیار سماعت نوں۔ بہت تہاڈی بھائی جان، اے اسی قبلہ حسین بادشاہ دا ذکر کرویندے ہاں، اسی لنگر نظر نیاز پکا کے تقسیم کردے ہاں، ایویں گل اے، اے دعوت دے کے اسی اتنی دنیا نو بلاندے ہیں، اکٹھا کردے ہیں، اسی شیعہ کو جھلے ہیں؟ بالکل نہیں۔ یاد رکھا جے، ساڈا عقیدہ کیا ہے؟ اسی دنیا نو دسنا کیا چاہندے ہیں قبلہ؟ اسی حسین دا ذکر کیوں کرویندے ہیں؟ لنگر نظر نیاز پکا کے تقسیم کیوں کردے ہیں؟ دسیے جی ساڈا عقیدہ کیا ہے؟ اسی سارا کچھ کیوں کردے ہیں؟ صلوات بلند آواز نہ تلاوت کرو میرے مولا دی، شاہ جی ساڈا عقیدہ ہی ہوئے، آؤ ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندے نہیں، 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 شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں، ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں، ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں، ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں، ہور کیڑا کیڑا کام کریے تے کمی نہیں رہندی، شبیر کرائے تے کمی رہندی نہیں، ذکر شبیر کرائے تے کمی رہندے نہیں، علم غازی دا اٹھائے تے کمی رہندے نہیں۔ تہاڈی زندگی دراز ہوئے، تہاڈی زندگی دراز ہوئے، بہت مہربانی بھائی جان۔ ذکر شبیر کرائیے تے کمی رہندی نہیں، علم غازی دا اٹھائیے تے بھائی جان، توجہ ہے ساریاں دی، ساریاں دی توجہ ہے۔ اے تانوں پاک بی بی دی چادر دا واسطہ میں گل کرن لگا، محسوس نہ کریا جی، اے میں پہلے تانوں واسطہ دے دتا، اے جڑے بندے انج کر کے بیٹھے نا، ہاتھ کھول دے، میں تانوں ایڈا وڈا واسطہ دتا، گل محسوس نہیں کر رہی، ٹھیک ہے؟ پتا کی گل ہے، یاد رکھا ہے، دشمن حیدر کو خالق نے سزا دی ہے جناب، جب بتاؤں گا تبسم کی جھڑی لگ جائے گی، اور دل میں رکھ کے بغض حیدر لاکھ تو پڑھ لے نماز، تجھ کو نیت باندھتے ہی ہاتھ کڑی لگ جائے گی۔ تہاڈی زندگی دراز ہوئے، ذکر شبیر کرائیے تے کمی رہندی نہیں، علم غازی دا اٹھائیے تے کمی رہندی نہیں، ہر بندے دے کول موبائل ہے، ایویں گل ہے جی، جڑیاں سطرہ میں پڑھن لگا، سارا پنڈال اٹھ کے کھلو کے ساری رات دا دیندا رہے، اینا دی دا دا وزن گھٹ ہو سی، نوکر دی پڑھی لکھی سطرہ دا وزن زیادہ ہو سی، ہر بندے دے کول بھائی جان موبائل ہے، بھائی جان قبلہ دیکھیا جی، ہر بندے دے کول موبائل ہے۔ پچھلے دنوں دے وچ ایک ویڈیو وائرل ہوئی، ساڈے سنی بیراں وا رسول پاک دے گھوڑے دی شبیہ بنا کے برآمد کیتی، جس بندے ویڈیو ویکھی او تے میری گل دی تائید کرو، دیکھیے جی، او میں اپنے گھر چوں باہر آیا نا تے میرے سنی بھرا دوست موجود ہیں، میں کہ بھائی جان یہ کیا، وادن جھنڈوی مدنی گھوڑا، میں کہ اچھا بھائی جان اگر مدنی گھوڑا ہے پھر میں حسین دا ذکر ہون دی حیثیت دے نال پاکستان وچ نہیں، سہل بھائی توجہ، صرف پاکستان وچ نہیں، میں حسین دا ذکر ہون دی حیثیت دے نال پوری دنیا دے جتھے جتھے بھی کوئی سنی بھرا موجود ہے، جتھے جتھے بھی کوئی شیعہ
شیعہ بھرا موجودے میں میسج ضرور پہنچاونے میں گل ضرور دساونی ہے ساڈے سنی بھراواں رسول پاک دے گھوڑے دی شبیہ بنا کے کیوں برآمد کیتی ہے سنا بھائی پاک شاہ پیر دے گھوڑے تو رہی لڑائی کچھ شیر ایسے ہوندے جیڑی اپنی نثر اپنی وضاحت بذات خود آپ ہوندے سارے حلالی موالی اکٹھے ہو کے بیٹھے آ ایک مشورہ چھڑوی ممبر حسین تے کھلو کے دیون لگے اگر مشورہ مان لیا بھاویں کوئی بڈڑا ہے تے بھاویں کوئی جوان ہے 12 امام 14 معصومین راضی ہو سن اور سارے حلالی موالی رل کے ایک کام کریے کام کیڑا کرنا ہے جان کریے جان کریے ہاں جان کریے بیگ تو